زبور 98 خداوند کے حضور نیا گیت گاؤ کیونکہ اس نے عجیب کام کیے ہیں اس کے داہنے ہاتھ اور اس کے مقدس بازو نے اس کے لیے فتح حاصل کی ہے خداوند نے اپنی نجات ظاہر کی ہے اس نے اپنی صداقت قوموں کے سامنے نمایاں کی ہے اس نے اسرائیل کے گھرانے کے حق میں اپنی شفقت و وفاداری یاد کی ہے انتہائے زمین کے لوگوں نے ہمارے خدا کی نجات دیکھی ہے اے تمام اہل زمین خداوند کے حضور خوشی کا نعرہ مارو للکارو اور خوشی سے گاؤ اور مدہ سرائی کرو خداوند کی ستائش ستار پر کرو ستار اور سریلی آواز سے نرسنگے اور کرنا کی آواز سے بادشاہ یعنی خداوند کے حضور خوشی کا نعرہ مارو سمندر اور اس کی معموری شور مچائیں اور جہان اور اس کے باشندے سیلاب تالیاں بجائیں پہاڑیاں مل کر خوشی سے گائیں خداوند کے حضور کیونکہ وہ زمین کی عدالت کرنے آ رہا ہے وہ صداقت سے جہان کی اور راستی سے قوموں کی عدالت کرے گا